أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيما يفتح الله أمر الحكيم سبحان الله قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لا تقنطوا من رحمة الله سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں شب بارات کے موقع پر میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ شب بارات ہے, شعبان کی 15th شب ہے. یہ وہ مبارک رات ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے. صرف چند منٹ پیغام کی حد تک میں نے بات کو محدود رکھنا ہے. یقیناً آج کی رات اللہ کے رحمتوں کے نزول کی رات ہے. اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے فیہا یفرق کل امر حکیم, یہ وہ رات ہے کہ اس میں ہر حکمت والے کام کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے, ہر حکمت والے کام کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے. کس نے اس سال میں آنے والے سال میں دنیا میں آنا ہے اور کتنوں نے آنے والے سال میں دنیا سے جانا ہے, کس کو کتنا رزق عطا ہونا ہے, کس کے ساتھ کیا معاملہ ہونا ہے, کس سے ساتھ کیا اچھائیاں پیش آنی ہیں اور کس کو کیا مشکلات اور کن آزمائشوں کا سامنا کرنا ہے. فیہا یفرق کل امر حکیم, ہر حکمت والے کام کا اس رات میں فیصلہ ہوتا ہے, ہر حکمت والے کام کا. اب آپ بولیں گے کہ زندگی موت کا تو فیصلہ اللہ فرما چکا ہے, رزق کسی کو کتنا دینا ہے یہ تو فیصلہ اللہ فرما چکا ہے. رزق تو انسان دنیا میں آتا ہے تو لے کے آتا ہے, جب انسان دنیا میں آتا ہے اس کی کتنی زندگی ہے یہ تو فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے. ہاں اللہ کریم کے علم میں ہوتا ہے فیصلہ, لیکن اس رات کو فیصلہ سنایا جاتا ہے, یعنی ملک الموت کو فیصلہ سنایا جاتا ہے اس سال میں اتنوں کی روح کو قبض کرنا ہے, اس سال میں اتنوں کو دنیا میں آنا ہے, اس فیصلے کو سنایا جاتا ہے. رحمت کے فرشتوں کو بتایا جاتا ہے کہ اس سال پہ کس پر کتنی رحمتوں کا نزول ہونا ہے, کس نے کس آزمائش کا سامنا کرنا ہے. ایک تو یہ فیصلے اس رات کو ہوتے ہیں, اور دوسرا انسان نے سارا سال جتنے اعمال کیے ہوتے ہیں, جتنے اعمال سارا سال کیے ہوتے ہیں وہ نام اعمال میں مرتب ہو رہے ہوتے ہیں, اور اس رات کو انسان کے اعمال اللہ کریم کے حضور پیش کیے جاتے ہیں, اللہ کریم کے حضور پیش کیے جاتے ہیں. اس لیے کہا, محدثین کہتے ہیں اس لیے کہا کہ اس رات کو عبادت میں گزارو, اس رات کو عبادت کرو. حضور علیہ السلام نے بھی ارشاد فرمایا, حضور کی صحیح حدیث ہے, میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جب شعبان کی 15th شب آئے رات قیام کرو, رات کو عبادت کرو اور دن کو روزے کا اہتمام کرو. محدثین فرماتے ہیں یہاں رات کے قیام میں حکمت یہ ہے کہ اس رات کو انسان کے اعمال اللہ کریم کے حضور پیش کیے جاتے ہیں. ایک تو انسان کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں, اور دوسرا انسان کے ساتھ آنے والے سال میں کیا کیا معاملہ پیش آنا ہے اس کا فیصلہ کیا جاتا ہے. وہاں تمہارے اعمال پیش کیے جا رہے ہوں, وہاں تمہارے لیے فیصلے کیے جا رہے ہوں, تم یہاں غاب غفلت میں نہ ہو, تم یہاں دنیا کے کاموں میں نہ ہو, تم کسی اور کام میں نہ ہو, وہاں تمہارا اعمال نامہ پیش ہو رہا ہے, وہاں تمہارے لیے فیصلہ ہو رہا ہے, اور یہاں پر تم اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں ہو, یہاں تم اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو, یہاں تم اللہ کی بارگاہ میں جھولی پھیلا کے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگ رہے ہو, یہاں تم اللہ کی بارگاہ میں جھولی پھیلا کے اپنے لیے خیر طلب کر رہے ہو, یہاں تم اللہ کا ذکر کر رہے ہو, یہاں تم حضور علیہ السلام پر درود و سلام پڑھ رہے ہو, وہاں تمہارے لیے اللہ کی رحمتوں کا مستحق ٹھہرو گے. جب یہاں تم اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوگے, جب یہاں تم اللہ سے کرم کی بھیک مانگ رہے ہوگے, جب یہاں تم اللہ کے حضور دامن پھیلائے ہوگے, تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی تو مصیبت تمہارے ہاں ہے, تمہارے لیے خیر ہی خیر ہوگی, اللہ کی رحمتوں کا نزول تمہارے اوپر ہوگا. ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ارشاد فرماتی ہیں, حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے دیکھا میری آنکھ کھلی, حضور علیہ السلام رونق افروز نہیں ہیں, میں اپنے آقا علیہ السلام کی تلاش میں نکلی تو میں نے دیکھا حضور علیہ السلام بقیع میں رونق افروز ہیں, جنت البقیع میں میرے آقا علیہ السلام رونق افروز ہیں, اور بقیع میں حضور رونق افروز ہیں اور حضور آسمان کی جانب دیکھ رہے ہیں.
اور حضور مجھے فرماتے ہیں کہ تم جانتے ہو آج کون سی رات ہے، آج کتنی بابرکت رات ہے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں شعبان کی پندرہویں شب تھی، پندرہویں شب تھی شعبان کی جو کہ آج ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ آج آسمان دنیا پہ تجلی فرماتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے، جیسے اس کی شان کے لائق ہے اللہ آسمان دنیا پہ تجلی فرماتا ہے، اور گویا کہ اللہ کی رحمت پکار رہی ہوتی ہے، آج ہے کوئی، آج ہے کوئی ہم سے مدد مانگنے والا کہ ہم اس کی مدد کر ڈالیں، آج ہے کوئی ہم سے رزق مانگنے والا۔ میں نے اسی بات پر شب برات پہ چند حدیث بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر دینا ہے، اپنی بات کو ختم کرنا ہے، لیکن آپ حضرات جو بیٹھے ہیں آپ کی بھرپور توجہ چاہتا ہوں۔ یقیناً اللہ کی رحمت کو آواز لگانے آئے ہو نا، یقیناً اللہ کی رضا کی نیت سے یہاں آئے ہو، یقیناً اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے ہو، اللہ کو پکارنے کے لیے آئے ہو۔ آج اتنی بابرکت رات ہے، ویسے سارا سال ہم اللہ کو پکارتے ہیں یا اللہ ہماری مدد فرما، وہ کریم ہے وہ مدد فرماتا ہے، یا اللہ ہمیں رزق عطا فرما، وہ کریم ہے وہ رزق عطا فرماتا ہے، یا اللہ ہم پہ اپنی برکتوں اور رحمتوں کا نزول فرما، وہ کریم ہے وہ عطا فرماتا ہے۔ لیکن آج کی رات وہ رات ہے، میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ آسمان دنیا پہ تجلی فرماتا ہے اور اللہ کی رحمت پکار رہی ہوتی ہے، آج ہے کوئی جس کے رزق میں تنگی ہے ہم اس کے رزق میں کشادگی عطا کر دیں، آج ہے کوئی جس کو غموں نے گھیر رکھا ہے ہم اس کو غموں سے نجات عطا کر دیں، آج ہے کوئی جو توبہ کرنا چاہتا ہے ہم اس کے گناہوں کو معاف فرما دیں، آج ہے کوئی جو ہماری رضا چاہتا ہے ہم اس کو اپنی رضا عطا فرما دیں، آج ہے کوئی جو دنیا آخرت کے غموں سے نجات چاہتا ہے ہم اس کو دنیا آخرت کے غموں سے نجات عطا کر دیں، آج ہے کوئی جس کے رزق میں تنگی ہے ہم اس کے رزق میں کشادگی عطا کر دیں، آج ہے کوئی ہم سے کچھ بھی مانگنے والا ہم اس کو عطا فرما دیں۔ کتنا غافل ہے وہ کہ جس کو اللہ پکار رہا ہے اور وہ اللہ کی پکار کو نہیں سن رہا اور غفلت میں لگا ہے، اور کتنے خوش نصیب ہیں آپ لوگ، کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس رات میں اللہ کے حضور ہاتھ پھیلائے ہیں۔ سب ذرا ہاتھوں کو پھیلاؤ نا ایک بار، اللہ کریم فرما رہا ہے کوئی مجھ سے کچھ بھی مانگنے والا میں اس کو عطا فرما دوں، ہے کوئی ہم سے کچھ بھی سوال کرنے والا میں اس کے مشکل کو دور فرما دوں، ہے کوئی جس کے رزق میں تنگی ہے میں اس کے رزق میں خوشحالی عطا کر دوں۔ ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا نے جب یہ فضیلت سنی، ایک اور حدیث میں موجود ہے، حضور سے پوچھا یا رسول اللہ اگر میں یہ رات پا ہی لوں تو اس میں کیا دعا کروں؟ حضور علیہ السلام نے دعا سکھائی ہے، آئیے وہی دعا کرتے ہیں جو حضور نے سکھائی۔ حضور نے فرمایا اے عائشہ ہاتھوں کو اٹھانا اور اس انداز میں دعا کرنا، یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرنے والوں کو پسند فرمانے والا ہے، کرم فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، تو خود بھی معاف کرنے والا ہے، تو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے اور تو معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، یا اللہ ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کے عرض کرتے ہیں یا اللہ یا کریم ہمیں معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یہ بہت فضیلت والی رات ہے، یاد رکھیے گا جہاں حضور علیہ السلام کی امت پر اللہ کریم نے بہت سے انعامات فرمائے وہاں ایک بہت بڑا انعام شب برات ہے، وہاں ایک بہت بڑا انعام یہ شب برات ہے۔ نزلت المجالس میں موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک مقام سے گزر ہوا اور دیکھا کہ ایک پتھر ہے، بہت چمکتا پتھر ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھ کے، اس کی چمک کو دیکھ کے اور اس پتھر پر اتنا خوبصورت اور نایاب قسم کا پتھر محسوس ہوتا تھا کہ حضرت عیسیٰ تعجب کر رہے ہیں، اتنا چمکتا پتھر، اتنا خوبصورت پتھر۔ اللہ کریم کی جانب سے وحی آئی کہ عیسیٰ کیا ہماری قدرت کا اور مشاہدہ کرنا چاہو گے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہاں یا اللہ میں تیری قدرت کا اور مشاہدہ کرنا چاہوں گا۔ وہ پتھر بیچ میں سے پھٹا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ اس کے بیچ ایک بہت خوبصورت سفید ریش، سفید داڑھی والا، نورانی چہرے والا شخص بیٹھا ہے اور اس کے ہاں ایک نور انگور کی بیل بھی ہے، اللہ اس کو وہیں پہ اس کا رزق بھی عطا کر رہا ہے۔ میں اس کو دیکھ کے حیران ہوا، میں نے کہا اے شخص تو یہاں کتنے سال سے عبادت کر رہا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ گزشتہ 400 سال سے میں دنیا سے بے خبر ہوں، یہاں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، اللہ مجھے یہی رزق بھی عطا فرماتا ہے۔
حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ قریب کے حضور عرض کی کہ یا اللہ یہ تیرا اتنا مقبول ہے تو یہی اس کو رزق بھی پہنچاتا ہے، 400 سال ہو گئے اس نے دنیا کا اور کوئی کام نہیں کیا، صرف اس پتھر میں بند تیری عبادت کر رہا ہے۔ اللہ قریب نے فرمایا ہاں یہ ہمارا بہت مقبول ہے، ہاں اس نے عبادات کے ذریعے ہمارا بہت قرب حاصل کیا ہے، ہاں ہم اس پر بہت راضی ہیں، ہاں یہ ہمارے پسندیدہ بندوں میں سے ہے، لیکن آپ کے بعد ایک امت آنی ہے۔ تو حضور علیہ السلام کا اس میں گرامی آیا کہ حضور علیہ السلام کی امت ہے، اس پر ہم نے اتنی عنایات فرمائی ہے کہ اس کو ایک رات عطا کی ہے جو شعبان کی 15ویں رات ہے، اس پر ہم نے ایک رات عطا کی ہے جو یہ شب برات ہے، اس کو ہم نے ایک رات ایسی دی ہے جس میں اگر وہ دو نفل بھی پڑھ لے گا تو اس کی ساری زندگی کی عبادت بھاری ہوگا، اس کی ساری زندگی کی عبادت بھاری ہوگا۔ یہ عنایات کس کے سبب ہیں؟ یہ عنایات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سبب ہیں، یہ اللہ کی جتنی عنایات ہیں یہ حضور علیہ السلام کے سبب ہیں۔ آج کی رات بہت برکتوں والی رات ہے، بہت رحمتوں والی رات ہے، اس میں اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، اللہ کی رحمت کو پکاریے، اللہ کی رحمت کو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے صدا دیجئے، اللہ قریب آپ کو اور میری جھولی کو اپنی رحمت سے بھر عرش پر دھوم ہے وہ مدبر جو آج محروم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو مانو، آج کی رات زیادہ کرنے کی نہیں ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، خاص ہے خدا آج کی رات ہے، عرش پر دھوم ہے فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے فرش پر دھوم ہے، بہت بخت جو آج محروم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، خاص لطف خدا آج کی رات ہے، خاص لطف خدا آج کی رات ہے، لوٹنا آج جیسا لوٹنا لوٹنا ہے مریضا شفا لوٹنا، آسیوں رحمتیں مصطفیٰ لوٹنا، آسیوں رحمتیں مصطفیٰ لوٹنا، آسیوں رحمتیں مصطفیٰ لوٹنا، آسیوں رحمتیں مصطفیٰ لوٹنا، باپ رحمت آج کی رات ہے، باپ آج کی رات ہے۔ آج کی رات کی بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارا حضور نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا، لیکن صرف آخری بات ایک منٹ میں سماعت فرما لیجیے۔ حضور علیہ السلام رونق افروز ہیں، حضور علیہ السلام اپنا حضور علیہ السلام اپنا دست حق اٹھاتے ہیں اور یوں لے فرماتے ہیں، یوں اپنا حق فرماتے ہیں، آج بھی جو محدث یہ حدیث پڑھاتا ہے وہ اپنے ہاتھ کو یوں ضرور کرتا ہے یہ حدیث پڑھاتے ہوئے، اور حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اگر یہ رات پا لو تو چار چیزیں اللہ سے مانگو، اور سوال بھی کیا گیا کہ یا رسول اللہ شعبان کی 15ویں رات مل جائے تو اللہ سے کیا مانگے، حضور علیہ السلام نے اس انداز میں اپنے دست حق کو اٹھایا
اور فرمایا کہ چار چیزیں اللہ سے مانگو. پہلا حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے مغفرت مانگو, اللہ سے مغفرت مانگو, اپنے گناہوں سے معافی مانگو. دوسرا حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے اس کی رحمت کا سوال کرو. تیسرا حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے عافیت مانگو اور اس کے حلال مانگو. یقین رحمت اور مغفرت کی رات ہے. اللہ کریم اس میں ہمیں اپنی رحمت اور مغفرت عطا.